والدین کا سب کچھ لگ رہا ہے ساتھ آٹھویں چیز جو ہے وہ یہ رسومات اور دیگر پروگرامز کوئی بچہ انجینئر ڈاکٹر نہیں بن سکتا آپ کا کوئی اچھی تعلیم حاصل نہیں کر سکتا جو لوگ رسومات کرتے ہیں خرافات کرتے ہیں شرعی تو پہلو چھوڑ دیجیے رسومات کیا رسمیں ہیں گھر میں ایک شادی ہے بچے کے 25 سے 30 دن خراب ہوتے ہیں گنواؤں تاریخ کا رسم ایک دن گیا ٹیوشن بھی گیا یا تک رسم کالج تو گیا ٹیوشن بھی چلو کالج تو گیا تاریخ کا رسم مہندی کا رسم ہلدی کا رسم رج جگا سانچک کا رسم شادی کے دن کا ولیمہ خیر یہ تو سنت ولیمہ ولیمے کا ہو گیا پہلی جمعہ کی دوسری جمعہ کی تیسری جمعہ کی چوتھی جمعہ کی گود بھرائی اب اولاد ہونے گود بھرائی چھٹی چلا اور گنو اس کے علاوہ ابھی چالو چلتے رہیں گے میں بولتے رہوں گا کیا ہے کون سا بچہ ایجوکیٹ کریں گے آپ ایسا جب ماحول رہیں گا گھر کا کہاں بچہ پڑھیں گا آپ کا ایسی شادی میں آپ جو لوگ تعلیم میں کچھ کرنا چاہتے ہیں نا بہت مختلف انداز کی زندگیاں گزارتے ہیں وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں دنیا میں آخرت کے لیے دنیا تو کھیتی ہے نا جو کچھ کرتا ہے مومن اس کو فائدہ ہوتا ہے آخرت کے لیے تو یہ